یہاں پہ جو محلہ ہے بٹی پورا جو تار ہیں وہ ناقص ہیں, وہ بار بار کٹ جاتی ہیں, اور خاص کر انہوں نے جو تار جو نصب کی ہیں وہ درخت کے کھمبوں پہ نصب کی گئی ہیں. تو میری یہی امید ہے کہ ریاستی انتظامیہ اس ہماری جنم ڈیمانڈ کی طرف اہم توجہ دیں. بہت سا شوق ہے پڑھنے کا لیکن ہم پڑھ نہیں سکتے ہیں کیونکہ بجلی کی وجہ سے ہمیں بہت سے مشکلات اٹھانے پڑتے ہیں. جب بھی تھوڑی سی برف گرتی ہے تو بجلی کاٹ ہو جاتی ہے, ہمیں بجلی نہیں مل رہی ہے. بجلی کی وجہ سے ہمیں کافی نقصان ہوتا ہے, جیسے کہ ہم پڑھ نہیں سکتے بجلی کی وجہ سے, ہمیں بار بار کار کٹ جاتی ہے, ہمیں بجلی فراہم نہیں ہو رہی ہے.